बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम कस्बा आर्ट इंटरटेनमेंट के दोस्त अहबाब रिश्ते दारों को अस्सलाम वालेकुम। तमाम कस्बा आर्ट इंटरटेनमेंट के दोस्त अहबाब खैर व आफियत से होंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अल्लाह ताला आपको इसकी जज़ाए खैर अता फ़रमाए, आमीन। दुआ के लिए हाथ उठा लीजिए, ना जाने किसकी आमीन से आपकी दुआ कबूल हो जाए। तमाम तारीफ़ें उस रब के लिए जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, जिसकी रहमत से ना उम्मीदी नहीं, जिसकी मग़फ़रत से मायूसी नहीं। ए अल्लाह, तेरी बेजा नेमतों से दामन खाली नहीं, तेरी रहमतों का दरिया रुकता नहीं। ए अल्लाह, तू सबसे बड़ा है। ए अल्लाह, तू सबसे बड़ा है। ए ज़िंदा और हमेशा रहने वाले, तेरी रहमत के वसीले से तेरी मदद चाहते हैं। ए दो जहां के मालिक, मुश्किलों में हम सब के लिए आसानी बन जाना, भरोसा और यकीन बन जाना, अपने ख़ास फजल व करम से उम्मीद की रोशनी बन जाना। ए अर्ज़ व समा के मालिक, हम सब के दिलों को हिदायत दे, हमें नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमा और हम सबको गुनाहों से बचा। तू रहीम है, तू करीम है, तू गफ़ूर है। ए अल्लाह, जिस तरह सूखी ज़मीन को बारिश की प्यास बुझाती है, उसी तरह हमारे दिलों को नेक अमाल से सैराब कर दे। तू निहायत रहम करने वाला है। ए अल्लाह, अपने खैर से नवाज, हर तरह की खैर जारी कर दे। या अल्लाह, हम हर खैर के मोहताज हैं। या अल्लाह, हमें बेहतरीन इबादत की तौफीक अता फ़रमा, बेहतरीन ज़िक्र और शिक्र की तौफीक अता फ़रमा। या अल्लाह, जो तूने बेशुमार नेमतें दी हैं, उन पर शुक्र अदा करने वाला बना दे। अल्लाह, तेरे आगे हाथ फैलाते हैं। ए अल्लाह, हमारे दिलों को इखलास के साथ अपने दीन की तरफ फेर दे। ए अल्लाह, हमारे सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा। ए अल्लाह, हमसे राज़ी हो जा, हमको शैतान और नफ्स के शर से बचा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा। ए अल्लाह, तू हम पर रहम फरमा, तवज्जो फरमा, हम तुझसे तौबा करते हैं, तू हम सब को बचा ले। ए अल्लाह, ए रहम करने वाले, ए करम करने वाले, हमारी ज़िंदगियों को आसान बना और पुरसुकून बना दे। ए दो जहां के मालिक, जब हर चीज़ हमारे लिए नामुमकिन हो जाए, तो अपने ख़ास फ़ज़ल व करम से मुमकिन बना दे। ए रब्बे रहीम, हम गुनाहों में डूब गए हैं, रहमत इलाही से खुद ही रूठ गए हैं, एक सच्ची तौबा के तलबगार हैं। ए अल्लाह, अपनी रहमत से वो सच्ची तौबा अता फ़रमा दे। या अल्लाह पाक, हम सब को सच्चे दिल से तौबा की तौफीक अता फ़रमा। या अल्लाह पाक, तू हमसे राज़ी हो जा, अपने पास से रहमत नाजिल फ़रमा और अपनी तरफ से रहमत कर दे। आज इस दुआ में जो शरीक हुए हैं, अल्लाह सब पर रहमतें बरकतें नाजिल फ़रमा। या अल्लाह, रहम करने वाले, अपना फ़ज़ल करने वाले, जिसके दिल में जो भी परेशानी है, अल्लाह उनकी तकलीफ़ें, गम, बंदिशें, रुकावटें, सब मुश्किलात आसान फरमा दे। या अल्लाह, जो लोग दुआ सुन रहे हैं और अपने हाथों को उठाए हुए हैं, आमीन कह रहे हैं, उनकी मुश्किलें आसान फरमा, उनके रास्ते आसान कर दे। उनके जो भी मामलात हैं, अल्लाह अपने करम से मामलात को हल फरमा दे। ए सारी कायनात के शहंशाह, ज़मीन व आसमान पर जितनी मखलूक़ात हैं, तू सब का मालिक है, तू सब का पालने वाला है। ए अल्लाह, हम गुनाहगार, सियाकार, बदकार, तेरे अहकाम के नाफरमान हैं, तेरे बंदे हैं, तेरा नाम लेने वाले हैं, हमें तेरे अहकाम की फर्माबरदारी करने वाला बना दे। या अल्लाह, हमारे सब के घरों को मुत्तक़ीन, साबिरीन और मोहसिनीन का घर बना दे। या अल्लाह, हम सब के रिज़्क़ में बरकत वसअत अता फ़रमा दे। अल्लाह ताला, हम सब के दस्तरख़्वान को वसी फ़रमा दे। अल्लाह करीम, ग़ैब के ख़ज़ानों से अता कर दे। या अल्लाह, हम सब की सारी बीमारियां, मुसीबतें, परेशानियां दूर फरमा। या अल्लाह, हर तरह की आफात, आसमानी हो या ज़मीनी, हम सब को महफूज फरमा। या अल्लाह, हमारे दिलों की वीरान बस्तियों को अपनी रहमत से आबाद कर दे। ये बुलंदियों के बादशाह, हमारे कदम अपनी रज़ा की तरफ मोड़ दे।
یا اللہ جو بچے بھٹکے ہوئے ہیں انہیں نیک بنا، ان اولادوں کو ماں باپ کا فرما بردار بنا دے۔ یا اللہ سب کی اولادوں کی اصلاح کر دے، دنیا کی ناکامیوں سے بچا، کامیابی کے خزانے کھول دے۔ اے اللہ اپنے لامحدود خزانے سے ہم سب کو بخش دے، بندوں کی محتاجگی سے بچانا۔ اے اللہ ہم سب کو ایمان کی دولت سے نواز دے۔ اے اللہ ہم سب کو اسلام پر استقامت نصیب فرما۔ اے اللہ ہم سب کو پکا سچا مسلمان بنا دے۔ اے اللہ قبر کے اندھیرے اور عذاب سے بچانا۔ یا اللہ موت کی سختی اور وحشت سے بچانا۔ یا اللہ ہمارے پاس ایسا کوئی عمل نہیں تجھے تیرے رحیم ہونے کا واسطہ، ہمیں معاف فرمانا، ہم گناہ گاروں کی مغفرت فرمانا۔ تیرے دربار میں خالی ہاتھ اٹھائے ہیں۔ اے اللہ کریم، اے میرے مولائے کریم، جن کی عبادت تجھے پسند ہے ان کے صدقے ہمیں معاف فرما۔ اے اللہ ہم سب کے ماں باپ کو بخش دے، جن کے والدین حیات ہیں ان کا سایہ رحمت عطا فرما، ان کو درازی عمر عطا فرما اور اولاد کو ان کی خدمت کی سعادت عطا فرما۔ اے اللہ جن کے والدین وفات پا چکے ہیں ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، ان کی قبروں کو پر نور کر دے، روشن کر دے، ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو غنی کر دے، غریب و مساکین کے لیے ہمدردی پیدا فرما دے۔ اے اللہ ہمارے اعمالوں میں اپنا رخ دے دے، تو شافع محشر ہے، ہم تجھ سے کیا مانگے، تو سب دیکھ رہا ہے۔ ہماری قسمت تیرا قلم ہے اور تیرا قلم عرش پر ہے، کچھ لکھ چکا ہے اور کچھ لکھ رہا ہے، ہر فرد کو روشنی کی شکل عطا کر دینا۔ اے کاتب تقدیر ہماری تقدیر کی کتاب آپ کے اختیار میں ہے، اس کتاب کو خوشیوں کا گہوارہ بنا دینا۔ اے مہربان رب اندھیری رات جب قبر میں ہوں گے اس کو اجالے میں بدل دینا، مولا رحم فرمانا، مولا کرم فرمانا، بخشش مغفرت فرمانا۔ اے اللہ ہماری ہر چھوٹی بڑی غلطی کو معاف فرمانا۔ قیامت کے دن، روز محشر کے دن اے اللہ ہمارے لیے سب کے ساتھ احسان کا معاملہ فرما دیجئے گا، ہم سے کسی چیز کا حساب نہ لیجئے گا، ہم تیرے فضل سے امید لگائے بیٹھے ہیں۔ اے سب سے بڑے اللہ، اے سب سے بااختیار اللہ، اے سب سے طاقتور اللہ، اے سارے نبیوں کے رب، اے حضرت آدم سے لے کر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ، ہم ان کے امتی ہیں، ہم گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، ہمیں معاف فرمانا۔ یا اللہ ہمیں اپنا پسندیدہ بندوں میں شامل کر دے۔ یا اللہ ہمیں صراط مستقیم اور قرآن و سنت کا راستہ عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کو بار بار حج و عمرے کی حاضری نصیب فرما۔ یا اللہ ہم تیرے خاطر تیرے گھر کے لیے تڑپتے ہیں، اپنے گھر بلا لے۔ یا رب العالمین ہم سب کو اپنا گھر دکھا دے، حجر اسود کا بوسہ اور نمازیں ادا کریں ایسا وسیلہ بنا دے۔ اے اللہ تو دلوں کے بھیدوں سے واقف ہے، اے اللہ ہم سب کی ساری خطائیں معاف فرما، جتنا تو رحمان ہے ہم سب کو آزمائشوں سے محفوظ رکھ جتنا تو مہربان ہے۔ اے اللہ پاک ہم سب کو اتنا عطا فرما جتنی تیری شان ہے، دستے دعا اٹھا کر آنسوؤں سے طہر قلب کر دے۔ اللہ کریم ہم سب پر اپنی رحمت کا نزول فرمائیے گا، سب کی دل کی مرادیں پوری ہوں گی۔ اے اللہ جو قرض دار ہیں ان کے قرض کے بوجھ سے خلاصی عطا فرما۔ اللہ کی عطا سے بارگاہ الہی میں سب دعائیں قبول ہوں گی۔ اے اللہ آخری لمحے میں ہمارے دلوں کو نور عطا فرمانا اور زبان پر کلمہ نصیب فرمانا۔ اے میرے مالک سب مومن مسلمانوں کی تکلیفیں پریشانیاں دور فرما۔ یا اللہ ہمیں ان لوگوں میں سے کر دے جو دوسروں کے لیے فائدہ مند ہوں۔ یا اللہ ہم سب کو ہمت حوصلہ دے کہ ہم اللہ کے حقوق اور بندے کے حقوق ادا کریں۔ یا اللہ ہم سب کو ایسے اعمال کی توفیق دے جس سے قیامت کے دن تیرا سایہ نصیب ہو، ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جن کو تیرا دیدار نصیب ہو۔ اے اللہ ہم سب کی دلی مرادیں اور نیک تمنائیں اور ہم سب کو دنیا و آخرت کی تمام بھلائیاں عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے ہر عمل کو اور ہر قول پر نیکی کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا مقام دے۔ اے اللہ
ہمیں اپنی رضا پر راضی رہنے کی توفیق دے۔ یا اللہ ہمیں مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا مگر تیری عطائیں بے شمار ہیں، ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ اے اللہ کریم کرم فرمانا، جن لوگوں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہیں، دعا کا کہا ہے، ان سب کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمانا، ان کی مشکلیں آسان فرمانا۔ اے عرش مولا کے مالک ان کے گھروں پر اپنا خاص کرم فرمانا، غیب کے خزانے سے مدد فرمانا۔ تیرے در پہ التجا ہے، ہم سب کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھنا، ہر کام میں کامیابی عطا فرمانا، اٹھے ہاتھوں کے نصیب کھول دینا۔ اپنے لیے ضرور دعا کرائیں، نہ جانے کتنی زبان کی آمین سے آپ کی تقدیر کھل جائے۔ اے حکمت والے، اے ہمیشہ قائم رہنے والے رب کریم، جس نے بھی اپنی دعا کے لیے کہا، سب کے نام تو جانتا ہے، سب کے کام تو جانتا ہے، بڑی امید سے تیرے بندے بندیاں ہاتھ اٹھائے ہیں، رحمان کے دربار میں بھکاری آئے ہیں، سب کی تکلیفیں مشکلیں راحت میں بدل دے، سب کے لیے راہیں کھول دے، آمین ثم آمین۔